آج کا یہ ہمارا آؤٹ ڈور کا فنکشن ہے، گاڑیاں لوڈ ہو گئی ہے، وہ دیکھیں گے ہماری شہزادی لوڈ ہو گئی ہے، ادھر یہ گاڑی لوڈ ہو گئی ہے، جا رہے ہیں آؤٹ ڈور، اور یہ ہمارے دیکھیں گے وہاں اوپر یہ عمیر صاحب ہے صاحب، یہ سوچ رہے ہیں ہم گاؤں ایریا میں آ رہے ہیں، نہیں یہ سب آپ کے دل ہے، تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ سے یہ کندم کی جو ہے نقاش کندم لگائی ہوئی ہے اور بہت ہی زبردست، یہ پہلے انٹرویو میں آتا ہے ایریا اور بہت ہی خوبصورت بہت ہی شاندار کیپٹن عمیر صاحب ہیں جی، کام چور نسلے نے ہمیشہ اتنے پتا ہوتی اور یہ مجھے خصوصی آتی ہے، کیا خیال ہے جس کا صحیح کہہ رہا ہوں؟ صحیح کہہ رہے ہیں، اور یہ ہمارے چاچا جان اللہ ان کو زندگی دے صحت دے، ان کو آنکھ مارنے والے وہی بندے ہیں، آپ کیا کیا بول رہے ہیں اور پھلا والا کچھ ہے تیسرا جو ہے نا ہمیں لگانا ہے، میں اپنے پہ لگا رہا ہوں بھائی، آپ اتنے اچھے نہیں کہ میں آپ کے لگاؤں گا، تو یہ دیکھیں جی پھول والا بھی تیار ہے اسٹیج ماشاء اللہ، مکاؤ نا بھائی، ہیلو آپ کا ہو گیا جی 2000 روپے کرایہ، اچھا آپ نے دے دینا بھائی اس طریقے سے بغیر کہیں، سر فنکشن ختم ہوگا دے دے گا، وہ گل سن تو سونا نہیں، یہ دیکھیں جی چیک کریں جی ماشاء اللہ، اور آڈر دیا کریں جی، ہمیں آؤٹ ڈور کے بھی آڈر لگاتے ہیں، چیک کریں سر یہ دیکھ رہے ہیں کمزور بندے کی نشانی ہے، کام کرنے دو بھائی کسی، یہ بھی کھانے میں سیلڈ وغیرہ جا رہا ہے، کوئی رائتا ہے، کھیر ہے،